جناب اسپیکر، اس میں میں نے ابھی تک رپورٹ نہیں منگوائی کس میں کس اس کے تحت ان کو پکڑا گیا کیا قصور ہے، لیکن پولیس بھی ادھر لوگ بہت احتجاج کرتے ہیں، ہر ایک کو نہیں پکڑتی. ضرور ہم کبھی جب قانون جب ہاؤس سے بات کرتے ہیں سارے ڈیٹیل آپ کے پاس ہونی چاہیے. جی تو ابھی ضرور احتجاج میں 128 بندے ان کا کوئی کرمنل وہ تو نہیں ہوا ہوگا، احتجاج کی دفعات ہوں گے اس کو ہم آپ کے اس ہاؤس میں یہ آیا ہے نوٹس میں ہمارے، تو اس کی خاطر ہم اس کو میں نے ریا کرنے کا اعلان کیا، اس میں رپورٹ منگوا لیں گے، اس رپورٹ سے بھی آپ کو اور ہاؤس کو آگاہ. ٹھیک ہے.